معكم سادة كرام ميلادي ساتيو. السلام عليكم. زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، زندگیاں بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے، تیرے اور صافہ اقبال بھی مکمل نہ ہو سکا. جناب صدر، آج جس موضوع پر مجھے لفظ کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے ایک کھلی کتاب ہے، مگر بات ہے عمل کرنے کی، اور وہ کھلی کتاب ہے قرآن مجید. میں ہمارے ہر نہیں ہوا ہے مجھے کون سا بتاس تھا، مگر بات ہے عمل کرنے کی، اور وہ کھلی کتاب ہے قرآن مجید. قرآن مجید میں ہمارے ہر مسئلے کا حل موجود ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک چلتا پھرتا قرآن ہے. جناب صدر، رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمام بنی نوع انسان کے لیے رحمت بن کر آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر انسان کے لیے پیغام میں نجات لے کر آئے. ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں. روز حشر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہماری شفاعت فرمائیں گے. طریق اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد، ثانی کے بڑی چیز ہے. شکریہ.